अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं। बड़ी खबर यह है कि मरीम नवाज शरीफ साहबा ने एक दफा फिर खबर पख्तूनख्वा के हवाले से इंतहाई बहुत से बड़ी इंतहाई नाजेबा गुफ्तगू की है। उसके बाद सोशल मीडिया पर रद्द-ए-अमल है और सोशल मीडिया ने धुआं निकाल कर रखा है, बिल्कुल धुआं निकाल कर रखा है। आपके सामने रखेंगे। साथ साथ कोर कमांडर की और अली अमीन गंडापुर की मुलाकात है। अभी ये बहुत बड़ी खबर है, इसे मुख्तलिफ तरीकों से एनालाइज किया जा रहा है। पाकिस्तान में यानी टेलीविजन के ऊपर सबसे बड़ी डिबेट है, कोर कमांडर की और अली अमीन गंडापुर की मुलाकात है। इससे पहले आपको याद होगा कि फौज और पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को दूर करने के लिए जाली अकाउंट्स का इस्तेमाल हुआ, किस तरह से एक माहौल बनाया गया पाकिस्तान के अंदर, किस तरह से रिपोर्टिंग की गई है। लेकिन अब जब यह खबर आई कि कोर कमांडर जनाब इनवाइट कर रहे हैं तहरीक इंसाफ को, ये जा रहे हैं, अफ्तारी कर रहे हैं और वहां पर और भी बातचीत हुई है, वो आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ एक और खबर है, नून लीग के अब बाकायदा से टेलीविजन पर आकर ये कह रहे हैं कि नहीं जनाब, ये गलत हो गया हमारे साथ और ये पाकिस्तानी अवाम बहुत बड़ा हाथ कर गई है, बहुत बड़ा हाथ कर गई है। और वो कह रहे हैं कि इमरान खान की सजाएं तो खैर वो तो रद्दी की टोकरी में जाएंगी, लेकिन ये अब और बड़ी ताकत इसे बना दिया गया है। इमरान खान पाकिस्तान की एक ऐसी मखनातीस है, एक ऐसी मखनातीस है कि वो बंदा हुकूमत में हो तब भी सबसे बड़ी खबर, वो अपोजिशन में हो तब भी सबसे बड़ी खबर, उसके घर पर हमला हो तब भी बड़ी खबर, वो जेल के अंदर बंद हो तब भी बड़ी खबर है। यानी तकरीबन 250 दिनों से ज्यादा इमरान खान को जेल के अंदर हो गए हैं, लेकिन आज भी वो सबसे बड़ी पाकिस्तान की, ग्लोबली पाकिस्तान के हवाले से खबर है तो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। ये हुकूमत में था तब भी बड़ी खबर था, बाहर है तब भी बड़ी खबर है। यानी आप अंदाजा लगा लें, कंपैरिजन थोड़ा सा कर लें। जरदारी साहब वो कभी भी खबर नहीं रहे, कभी भी खबर नहीं है। हामिद मीर साहब को बुला के आधा इंटरव्यू दे देते हैं, इंटरव्यू में कोई शायद कोई एक आधी बात कर दें जो सोशल मीडिया पर कोई चंद घंटे डिस्कस होगी, उसके बाद खत्म हो जाएगी। मियां नवाज शरीफ साहब बिल्कुल खबर नहीं बने, यानी पाकिस्तान के अंदर है, इंतखाबात के बाद आए हुए हैं तो एक ही बात डिस्कस होती है कि मियां साहब ने जो काला मास्क पहना वो सिर्फ यहां तक पहनते हैं, यहां से ऊपर नहीं पहनते। यानी इसके अलावा कोई खबर ही नहीं है उनके हवाले से, कुछ पता नहीं है। बस यही सारी खबरें आती रहती हैं कि एक मैसिव सरेंडर कर दिया, दिल बर्दाश्ता हो गए, दिल भारी हो रहा है मियां साहब का, बाहर जा रहे हैं, बिल्कुल निकलने वाले पाकिस्तान से। इसके अलावा वो खबर नहीं है, वो भी चंद एक व्लॉगर्स डिस्कस करते रहते हैं। मियां साहब पाकिस्तान से बाहर थे, बरतानिया के अंदर थे, तो सिर्फ इतनी खबर बनती थी कि मियां साहब कॉफी पी रहे थे तो शाहान अली पहुंच गया, मियां साहब बाहर निकल रहे थे तो शाहान अली पहुंच गया। यानी मियां साहब वहां पर होते थे, हुई हुई पड़ी रहती थी, बाहर निकल गया, अंदर आ गया, गार्ड धक्के मार रहे, गालियां दे रहे, वीडियो बन रही है, फिल्में बन रही हैं, चोर चोर, डाकू डाकू, तो ये अजीबो गरीब। यानी इसके अलावा कोई खबर बनी ही नहीं। लेकिन इमरान खान अड्याला जेल के अंदर है तब भी बड़ी खबर है, वो बाहर था उससे बड़ी खबर था, वो हुकूमत में था तो उसने बिल्कुल यानी पूरी दुनिया को फाड़ डाला हुआ था, एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी की तरफ जा रहा था। तो एक ऐसा शख्स शायद ही हालिया तारीख में पाकिस्तान में किसी ने देखा हो कि इतनी बड़ी खबर है, वो इतने बड़े स्टैचर की पर्सनालिटी बन गया है, इतना बड़ा लीडर बन गया है कि बाकी सारे उसके सामने भोने लगते हैं। हर चीज उसके सामने, इमरान खान के सामने बिल्कुल भोनी महसूस होती है और इमरान खान माइंड ही नहीं करता। मैं देख रहा था राना सनाउल्लाह साहब, ये आए हैं प्राइम टेलीविजन पर जियो के। अब राना सनाउल्लाह साहब बदतरीन एक दुश्मनी की हद तक इमरान खान से नफरत करते हैं, फितना कहते हैं, और ये फितना एक खास सोच उभारने के लिए की जाती है। राना साहब ये कहते हैं, वो कहते हैं ये बात दुरुस्त है कि इमरान खान को जिस तरह से सजाएं दी गई हैं, ये ट्रायल इमरान खान का गलत हुआ है। ये आखिरी 3 हफ्तों की वजह से 15% वोटर इमरान खान का आखिरी टाइम में इजाफा हुआ है। वो कहते हैं कि एक हफ्ता इमरान खान को मशहूरी मिलती रही, सब कुछ इमरान खान के हक में गया है। 31 सालों की सजा इमरान खान को जो 3 हफ्तों में दी गई है, उन 31 सालों की सजाओं की वजह से इमरान खान पूरा पूरा दिन पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर डिस्कस होता रहा और हर तरफ सिर्फ और सिर्फ खान साहब, इमरान खान थी। बुनियादी तौर पर वजह यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सोशल मीडिया टीम है, उन्होंने आउट स्मार्ट किया है सबको, बिल्कुल लथेड़ कर फेंके। आज का शो देखें अगर आप जनाब नजीम सेठी साहब का, तो उसमें कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट भी हैरान है कि किस तरह से इंतखाबात के अंदर रिजल्ट उनकी मर्जी के मुताबिक नहीं आए। तो सोशल मीडिया जो है, जिसके बारे में आसमा शिराजी साहबा ने कहा था कि असल एस्टेब्लिशमेंट है, असल एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया असल ताकत है, तो सोशल मीडिया ने डायनामिक्स बदल कर रख दिए हैं, उसने सारी चीजों को आउटस्मार्ट किया है और इमरान खान को सोशल मीडिया पर कोई बीट कर ही नहीं सकता, नेड़े तेड़े नहीं। यानी खान ने सोशल मीडिया से इंटरेक्ट करना, सोशल मीडिया के बारे में बातचीत करना, टीम बिल्ड करना उस वक्त से शुरू किया था जब पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया का नया नया कंसेप्ट आया था। खान इसे अंडरस्टैंड कर गया, जाहिर एक लीडर था, एक विजन रखता था, उसे पता था, समझ थी, नौजवान नस्ल के ऊपर उसने इन्हिसार किया और वही चीज फैला आज इमरान खान खा रहा है। बाकी सारे वही बातें कर रहे हैं, टेलीविजन के ऊपर चंद बाबे बिठाए हुए हैं, बाबू की चाबी घुमाते हैं, वो कभी कुछ कहते हैं, फिर चाबी घुमाते फिर कुछ कहते हैं, लोग उन्हें मानने से इनकारी हो गए। तो एक तरफ तो ये सारी डेवलपमेंट है जो कि पाकिस्तान के अंदर हो रही है। अब जो कोर कमांडर वाला मामला है, ये इंतहाई अहम तरीन मामला है, चूंकि अब एक बड़ी अहम तरीन शख्सियत है। 9 मई के बाद और 9 मई से पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान के इदारों के दरमियान एक बाकायदा प्रोपेगेंडा के तहत, एक सोच के तहत नफरत फैलाई गई, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई, मीडिया टॉक्स हुई, तनकीद की गई, माहौल बनाया गया, जाली खबरें, जाली फेक अकाउंट्स, इमरान खान की तस्वीर लगाकर, तहरीक इंसाफ के झंडे की तस्वीर लगाकर इदारों के खिलाफ ट्वीट करवाई गई, शोधा के ऊपर ट्वीट करवाई गई। लेकिन अब जब तहरीक इंसाफ इक्तदार में है, अब जब तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट के सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, अब जब तहरीक इंसाफ के पीछे सबसे बड़ा वोट बैंक खड़ा है,
سب سے بڑا سارا اسٹیبلشمنٹ بھی جانتی ہے کہ اصل پاکستان کی پارٹی کون ہے, اصل لوگوں کی جو اسٹرینتھ ہے عوام ہے وہ کس کے پیچھے کھڑی ہے. لہذا کور کمانڈر کی جناب اور علی امین گنڈاپور کی ملاقات ہوئی ہے. اس سے پہلے راؤف حسن صاحب نے یہ کہا کہ کور کمانڈر صاحب نے انہیں افطاری کے اوپر بلایا ہے, یہ گئے ہیں افطاری کر کے, اوکے بات چیت ہوئی ہے, گفتگو کر کے واپس آ گئے. علی امین گنڈاپور صاحب نہیں گے, لیکن اب خیبر پختونخوا کی حکومت یہ کہہ رہی ہے نہیں, علی امین گنڈاپور صاحب گئے وہاں پر, باقاعدہ سے علی امین گنڈاپور صاحب نے خطاب کیا ہے اور ان کے بریفنگز بھی سیکیورٹی کے اوپر ہوئی ہیں. ایگزیکٹ جو الفاظ ہیں میں وہ آپ کے سامنے کوٹ کر دیتا ہوں, اور یہ انتہائی اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے, اور آنے والے ٹائم میں آپ دیکھیں گے کہ بہت ساری چیزیں پاکستان کے اندر بدلیں گی اور بالکل ایک الگ ہی ماحول آپ ہوتا ہوا دیکھیں گے. اب یہ جو ترجمان ہے خیبر پختونخوا حکومت کے, یہ کہتے ہیں 11 کور میں کابینہ ممبران کو افطاری دعوت دی گئی. افطاری کے بعد 11 کور میں کابینہ ممبران کو صوبے میں موجود سیکیورٹی صورتحال پر بریفنگ دی گئی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے خطاب کیا. خطاب کرنے کے بعد وہ کہتے ہیں ملاقات ہوئی ہے, اور ملاقات کے بعد آخر میں وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں بہت ساری چیزوں کے اوپر ایک بڑا زبردست ایکسچینج ہوا, فوج کی طرف سے بھی مختلف سیکیورٹی امور پر ہمارے ساتھ بات چیت ہوئی, فوج کے ساتھ ہم نے جو گفتگو کی وہ بھی بات چیت کی, اور اس سے یقینی طور پر فوج کو کچھ پازیٹیو سگنلز بھی گئے ہوں گے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ اداروں کو کچھ پازیٹیو سگنلز بھی گئے ہوں گے کہ سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کیا سوچتی ہے, اور سوشل میڈیا کے ذریعے مخصوص اکاؤنٹ کے ذریعے پروپیگنڈا کیا کروایا جاتا ہے, اور یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اس کے بارے میں کیا آ رہی ہیں, اور مختلف جو ٹاؤٹس ہیں یا مختلف جو تھوڑے سے ذہنیت ہے وہ اس کے اوپر چیخ رہی ہے کہ جی یہ ہو کیا گیا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ انہوں نے ایک ایسی سٹیٹمنٹ دے دی ہے, یہ بڑی خوفناک سٹیٹمنٹ ہے, اور یہ مریم صاحبہ کی ابھی کی سٹیٹمنٹ نہیں ہے. مریم صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ موٹر وے سے جو چاہے پنجاب آ سکتا ہے, جو چاہے پنجاب آ سکتا ہے. یہ ایسا محسوس ہوا جیسے میں میرے خیال میں سنگاپور سے ملائیشیا گیا تھا بائی روڈ, تو ایسے ہی محسوس ہوا جیسے کسی دوسرے ملک کا ویزا لے کر پنجاب میں آنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ بارڈر پر چیک پوسٹ بنا دیں اور باقی راستے کھلے ہوں, بارڈر پر چیک پوسٹ ہو لیکن باقی راستے کھلے, یعنی صوبے کے درمیان بارڈر نہ ہو, دہشت گردی اور سمگلرز کے لیے کوریڈور بنا ہو. ساتھ انہوں نے کہا کہ جو دھاتی وار ہے, جو تار ہے جو پتنگوں کے ساتھ لگا کر اڑائی جاتی ہے اور لوگوں کی گردنیں کاٹی جاتی ہیں, وہ کہتی ہیں کہ میں کہنا نہیں چاہتی لیکن مجھے کہنا پڑے گا یہ خیبر پختونخوا سے آتی ہے, کے پی کے سے آتی ہے. ایک دفعہ پھر انہوں نے ایک صوبے کو ٹارگٹ کیا, اور یہ نئی خبر نہیں ہے. اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب کی آپ کو سٹیٹمنٹ یاد ہوگی, انہوں نے عمران خان کے بارے میں بات چیت کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ بیماری کے پی کے سے آئی ہے, اور کے پی کے لوگ اتنے بیوقوف ہیں کہ انہوں نے دوبارہ اسے چانس دیا ہے. تو ایک تو کے پی کے لوگوں کو یہ بیوقوف سمجھتے ہیں, پھر انہوں نے کہا یہ بیماری وہاں سے آئی ہوئی ہے, اور یہی چیز جھلکتی ہے مریم نواز شریف صاحب کی سٹیٹمنٹ میں. وہ کہتی ہیں جب موٹر وے پر جو خیبر پختونخوا سے بھی چاہے پنجاب میں آ سکتا ہے. اب یہ نہ تو پنجاب کسی کے باپ کا ہے, نہ کے پی کے کسی کے باپ کا ہے, یہ پاکستان ہے, پاکستان کے صوبے ہیں, اور پاکستان کی عوام, پاکستان کے لوگ اس کے وارث ہیں. پولیٹیشین وارث نہیں ہے, پاکستان کی عوام, پاکستان کے لوگ پنجاب کے, سندھ کے, سرحد کے, یعنی خیبر پختونخوا کے پورے پاکستان کے وارث ہیں. اصل مالک پاکستان کی عوام ہے, چاہے وہ کے پی کے کی ہے, چاہے پنجاب کی ہے, چاہے سندھی ہے, یہ سب اصل مالک ہیں. اب اس کے اوپر سوشل میڈیا پر سخت ترین رد عمل آیا ہے. ظاہر لوگوں نے چھوڑنا نہیں ہے, پاکستان کے پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں. مریم صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے کہ مجھے پتا چلا ہے کہ دھاتی ڈور خیبر پختونخوا سے بن کر پنجاب آتی ہے. عمران ریاض خان صاحب لکھتے ہیں ان دو خاندانوں کی ٹوٹل سیاسی صوبائیت اور تعصب کی بنیاد پر قائم ہے, انہوں نے آج تک کچھ نہیں سیکھا. طارق متین صاحب لکھتے ہیں نفرت, بغض اور ناکامی کا ملاپ ہے مریم نواز شریف. اس کے بعد اویس حمید صاحب لکھتے ہیں چلے مان لیں خیبر پختونخوا سے ڈور آ رہی ہے, کسی بھی مصنوعی شے کو پنجاب میں داخل ہونے سے روکنا کس کی ذمہ داری ہے؟ میں لاہور کے پرانے علاقے میں رہتا ہوں, اکثر رات کے وقت پتنگ بازی ہوتے دیکھتا ہوں. ایک مرتبہ ایک ایسے ہی دوست سے پوچھا کہ پتنگوں کی ڈور کہاں سے آتی ہے, یہ دھاتی ڈور کہاں سے آتی ہے, یعنی یہ والی ڈور جس کی وجہ سے لوگوں کی گردنیں کاٹی جاتی ہیں. تو وہ کیا کہتے ہیں اس کے بعد, وہ کہتے ہیں ایک دفعہ ایک دوست سے پوچھا کہ یہ دھاتی ڈور کہاں سے آتی ہے, تو انہوں نے کہا, اس کا جواب تھا کہ مقامی تھانے کے اہلکاروں کو فون کرتے ہیں, وہ ہوم ڈیلیور کر کے جاتے ہیں, انہیں روکنا کس کی ذمہ داری. یعنی پنجاب کے اندر آن لائن فون کر کے پولیس والے آپ کو پہنچا کر جاتے ہیں یہ ڈور جس کے اوپر کانچ لگا ہوتا ہے. یہ غیر قانونی نہیں ہونا چاہیے, ظلم ہے, لوگوں کی گردنیں کاٹ دیتے ہیں. لیکن ساتھ یہ بھی ہے کہ پتنگ بازی پاکستان کا ایک فیسٹیول ہے, ایک تہوار ہے, بسنت بنائی جاتی ہے, لیکن آپ نے اس تہوار کو ختم کرنا ہے, ہم نے ڈور ختم نہیں کرنی, ہم نے تہوار ختم کرنے دینا ہے. ٹویٹر کے اوپر کوئی بندہ بات کرتا ہے تو ہم نے اپنا آپ ٹھیک نہیں کرنا, آپ نے ٹویٹر کو بند کر دینا ہے. دس از ہاؤ معاملات چل رہے ہیں. عمران افسر راجہ صاحب لکھتے ہیں کہ ابھی عمران خان کو تانا دینے کے لیے پوری نیازی قوم کی تصدیق کرتے ہیں, کہ ابھی ووٹ نہ ڈالنے پر کے پی کے کی عوام کو بیوقوف بولتے ہیں, اوورسیز پاکستانیوں کو پاکستانی نہیں مانتے. اور اب یہ بیان, اپنی انہی جاہل حرکتوں سے شریف خاندان نے نون لیگ کا مکمل صفایا کر لیا ہے. شہریار مسعود صاحب لکھتے ہیں امید ہے مریم صاحبہ اگلی بار کچھ اور چیزوں کا بھی اعتراف کریں گی, جیسے کہ خیبر پختونخوا سے بجلی, گیس, کروڈ آئل کے علاوہ خیبر پختونخوا کے حصے کا پانی بھی کافی مقدار میں پنجاب میں آتا ہے. اب یہ بات بھی غلط ہے لیکن سخت ترین بات ہے. احمد ابو بکر صاحب لکھتے ہیں نفرت اور تعصب
مثبت تبدیلی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہوتی ہے. وقار خان صاحب لکھتے ہیں پہلے ہر مہلک چیز انڈیا سے آتی تھی، اب ہر چیز صرف خیبر پختونخوا سے آتی ہے. مزمل اسلم صاحب لکھتے ہیں یہ محترمہ کہنا کیا چاہ رہی ہیں؟ کیا اب اندرون ملک جانے کے لیے ویزا لینا چاہیے ہوگا؟ یہ کے پی کے کا نام لے کر نفرت کیوں پھیلا رہی ہیں؟ ان کو عوام نے مسترد کر دیا ہے تو یہ اپنا بغض نکال رہی ہیں. محمد فہیم صاحب کہتے ہیں بلکہ مختلف جو چیزیں ہیں جو کہ اب سرکولیٹ کر رہی ہیں اور سوشل میڈیا پر سخت ترین اس حوالے سے رد عمل ہے. ایسی سٹیٹمنٹ نہیں دینی چاہیے جب آلریڈی معاشرے کے اندر اتنی زیادہ پولرائزیشن ہو. پنجاب ہو، خیبر پختونخوا ہو، پاکستان کی عوام ہی اس ملک کے اصل وارث اور اصل مالک ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.